मोटरवे पर शदीद धुंध के डेरे। मोटरवे M3 ट्रैफिक के लिए मुकम्मल और मुल्तान मोटरवे फैजपुर से रजाना धुंध के बायस बंद कर दी गई है। मोटरवे M2 लाहौर से सियाल मोड़ तक धुंध की वजह से बंद कर दी गई है। मोटरवे को आवाम की हिफाजत के लिए बंद किया गया है, जबकि तर्जुमान मोटरवे का कहना है दौरान सफ़र गाड़ियों में फॉग लाइट्स का इस्तेमाल करें। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इसरार खान से। जी इसरार, अपडेट कीजिएगा। जी, लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ धुंध का राज बदस्तूर बरकरार है। आज दिन भर शहर लाहौर को धुंध ने अपनी लपेट में लिए रखा। शाम ढलने के बाद धुंध की शिद्दत में भी इजाफा होना शुरू हो गया। इस वक्त रात गए का वक्त है, शदीद धुंध पाई जा रही है, जिसकी वजह से मोटरवे के बाज मकामात पर हद निगाह सिफर हो गई। मोटरवे पुलिस की जानिब से लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे M2 को लाहौर से सियाल मोड़ तक, जबकि लाहौर मुल्तान मोटरवे M3 को फैजपुर इंटरचेंज से लेकर रजाना तक हर किस्म की ट्रैफिक के लिए आर्जी तौर पर बंद कर दिया गया है। मोटरवे पुलिस हुकाम का यह कहना है कि हिफाजती इक़दामात के पेश नज़र मोटरवे को आर्जी तौर पर बंद किया गया है। मोटरवे पर धुंध में जब कमी आएगी तो मोटरवे को दोबारा खोल दिया जाएगा। मोटरवे पुलिस हुकाम की जानिब से शहरियों से भी ये अपील की गई है कि वो गैर जरूरी सफर से गुरेज करें, बिलखुसूस रात के औकात में सफर ना करें। अगर सफर करना जरूरी हो और मोटरवे बंद हो तो मुतबादिल रास्तों पर मुहतात अंदाज में गाड़ी चलाएं, ओवर स्पीडिंग से बचें और फॉग लाइट्स का इस्तेमाल यकीनी करें। ठीक है इसरार खान, आपका बहुत शुक्रिया। शहर में LPG की मनमानी कीमत पर फरोख्त धड़ल्ले से जारी है। ओगरा की जानिब से LPG की कीमत 204 रुपये मुकर्रर तो की गई, लेकिन सरकारी निखनामे की बजाय शहर में LPG 230 रुपये से 245 रुपये फी किलो में फरोख्त होती रही। एक तरफ तो सुई गैस की लोड शेडिंग का सिलसिला जारी है, दूसरी तरफ शहर में LPG की कीमत में मुसलसल इजाफा हो रहा है। LPG सरकारी नरखनामे की बजाय मनमानी कीमतों पर फरोख्त की जा रही है। ओगरा की जानिब से LPG की कीमत 204 रुपये फी किलो मुकर्रर है। शहर में LPG 230 से 245 रुपये फी किलो में धड़ल्ले से जारी है। शहरियों का कहना है कि हुकूमत अगर गैस फराहम नहीं कर सकती तो फिर LPG की कीमतों में कमी करे और अपने मुकर्रर करदा नरखों पर फरोख्त को यकीनी बनाए। ज्यादातर लोग LPG ले रहे हैं, पूरे शहर में यही मसला बना हुआ है। और फिर मैं आपको बताऊं कि आप स्टेशन से शुरू हो जाएं, ठोकर तक हर बंदे ने अपना रेट लगाया हुआ है। आपको शहर में विद इन द सिटी आपको 25 से 30 रुपए किलो के पीछे रेट का फर्क मिलेगा। सरकारी कीमत पे कोई भी नहीं देता, पाकिस्तान में या लाहौर में कोई भी नहीं देता है। गवर्नमेंट जो है इस पे गौर नहीं कर रही। LPG फरोख्त करने वालों को कहना है कि बड़े डिस्ट्रीब्यूटर महंगी गैस देते हैं, जिसके बाइस वो भी महंगी गैस फरोख्त करने पर मजबूर हैं। ये जो बड़े बड़े डीलर ये अपनी मनमानी करते हैं, अपनी मर्जी से रेट निकालते हैं, उस नोटिस का कोई इन पे असर नहीं होता और पीछे दुकानदार जाते हैं। अगर कार्रवाई करनी है गवर्नमेंट नोटिस है उन डीलर्स करें जो हमें गैस प्रोवाइड करते हैं, असल कसूरवार वो हैं। वो महंगी गैस देंगे तो हम मजबूर, हमने भी महंगी देनी है। LPG इंडस्ट्री के चेयरमैन इरफान खोखर ने चेयरमैन ओगरा को खत लिखा है, जिसमें उन्होंने सरकारी कीमत पर LPG की फरोख्त को यकीनी बनाने और माफियाज के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया है। कैमरामैन जमील अहमद के साथ हसन अली, सिटी 42। शहर में आटे की सप्लाई बेहतर ना हुई, गरीब को रोटी के लाले पड़ गए। यूटिलिटी स्टोर पर आने वालों की खाली हाथ वापसी, हुकूमत को दुहाइयां। शहर भर में आटे का शदीद बहरान जारी है। अगरचे पंजाब हुकूमत की जानिब से फ्लोर मिल्स को 358 मैट्रिक टन बढ़ाकर गंदम का कोटा 5250 मैट्रिक टन कर दिया गया है, मगर अब भी शहर के गली मोहल्लों में वाक़ किराना शॉप्स पर सस्ता आटा दस्तयाब नहीं और शहरी सस्ते आटे के लिए ट्रकों और यूटिलिटी स्टोर्स पर कतारों में लगने पर मजबूर है। दुकानों ते कोई आटा नहीं है, महंगाई कीता है हुकूमत ने, तो फिर दुकानों ते भी मुहैया करे ताकि इत्थे फिर आके लाइनां ना लगन। ये अपने मामला सीधे करने के चक्करों में लगे हैं। अवाम के लिए ये बिल्कुल तैयार नहीं है कुछ भी अच्छा करने के लिए। शादमान यूटिलिटी स्टोर्स पर दरोगा वाला, इकबाल टाउन, चुंगी अमर सिद्धू और दीगर इलाकों से आटे की खरीदारी के लिए तादाद मौजूद रही। शहरियों ने कहा कि अगर हमारे इलाकों में आटा मिले तो दूर दराज यूटिलिटी स्टोर्स पर और ट्रकों के पीछे कतारों में न लगना पड़े। गवर्नमेंट को चाहिए कि जो है ना दूसरे गली महलों में भी पॉइंट लगाने चाहिए, मिलना चाहिए। हम जिन्हें इज्जत और वकार अपने वोट से देते हैं वो हमारे लिए जाके बजाय वहाँ पर हमारे लिए काम करे, गरीब आवाम के लिए कुछ सोचे,
वो अपने इक़्तिदार और अपनी अय्याशी के लिए सोचते हैं। गुस्से से भरे शहरियों ने कहा कि कपड़े बेचकर अवाम को सस्ता आटा देने के दावेदारों ने महंगाई से बुरा हाल कर दिया और आटे जैसी बुनियादी जरूरियात के लिए अवाम ख्वार हो गए। कैमरामैन साकिब भट्ट के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। फ्लोर मिल्स और आटा चक्की मालिकान के लिए बिजली मजीद महंगी, बुनियादी टैरिफ में 3 रुपये 87 पैसे का इजाफा कर दिया गया। दस्तावेज़ात के मुताबिक फ्लोर मिल्स और आटा चक्की के लिए बुनियादी टैरिफ में 3 रुपये 87 पैसे फी यूनिट का इजाफा किया गया, जिसमें पी कार्ड्स की कीमत 3 रुपये 63 पैसे जबकि ऑफ पी कार्ड्स 3 रुपये 87 पैसे मुकर्रर किया गया है। नवंबर और दिसंबर में फ्लोर मिल्स और आटा चक्की के टैरिफ में इजाफी कीमत वसूल की गई है। दूसरी जानिब फ्लोर मिल्स के लिए 5 रुपये फी किलोवाट जबकि आटा चक्की के लिए 350 रुपये फी किलोवाट के हिसाब से फिक्स्ड MDI मुकर्रर कर दी गई है। महंगाई की दौड़ में घी और ऑयल भी आगे। दर्जा दोम घी 20 रुपये महंगा 460 से बढ़कर 480 रुपये किलो हो गया। महंगाई का ना थमने वाला तूफान। लाहौरियों के लिए एक और बुरी खबर, दर्जा दोम के घी की कीमत में 20 रुपए इजाफा, 460 से बढ़कर 480 रुपए किलो हो गया। दर्जा दोम घी के 12 किलो के कार्टन की कीमत 5,424 रुपए से बढ़कर 5,664 रुपए हो गई। सदर करियाना मर्चेंट एसोसिएशन हाफिज आरिफ का कहना है, खाम माल की वाफर मिकदार मौजूद होने की वजह से वफाकी हुकूमत की जानिब से मजीद सप्लाई न मंगवाने का फैसला किया गया, जिसके असरात ओपन मार्केट में पड़ रहे हैं। रोज बरोज की महंगाई से तंग परेशान शहरियों का कहना है, घी और आय की कीमतों में इजाफे से किचन का सारा बजट खराब हो गया है। शहरियों का कहना था, हुकूमत बिला जवाज अशिया की किल्लत पैदा करने वाले और महंगाई के खिलाफ कार्रवाइयाँ तेज करे ताकि आम आवाम को 2 वक्त की रोटी बआसानी मैसर हो सके। कैमरामैन शाहिद महमूद के हमरा सईद अहमद, सिटी 42। महकमा खजाना ने वज़ीर आला पंजाब के लिए किराए पर जहाज लेने के फंड्स जारी कर दिए हैं। महकमा खजाना ने वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज लाई के लिए किराए पर जहाज लेने के लिए 12 करोड़ 10 लाख रुपए जारी कर दिए हैं। वज़ीर आला के लिए 5 माह के लिए किराए पर जहाज लिया जाएगा। काबीना ने वज़ीर आला के लिए किराए पर जहाज लेने की मंजूरी दी थी। वज़ीर आला पंजाब और काबीना के हुक्म पर ये फंड्स जारी किए गए थे। वज़ीर आला पंजाब और काबीना के हुक्म पर ये फंड्स जारी किए गए हैं। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज राही ने 5 माह डायरेक्टिव की मद में 14 अरब रुपए की मंजूरी का नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। कम वक्त में सैकड़ों डायरेक्टिव और 14 अरब रुपए के फंड मंजूर किए गए। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने कम वक्त में सैकड़ों डायरेक्टिव जारी करके गुजरात और हुकूमती अरकान असम्बली के हलकों में 14 अरब रुपए के खतीर फंड्स की मंजूरी करके दीगर साबका हुकूमतों के रिकॉर्ड तोड़ डाले। ज़राए के मुताबिक PND बोर्ड ने वज़ीर आला पंजाब के डायरेक्टिव पर अमल दरामद करके 14 अरब रुपए के फंड दिए। PND बोर्ड ने CM डायरेक्टिव की मद में 14 अरब रुपए के फंड बतौर सप्लीमेंट्री ग्रांट मंजूर किए। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आला के अहकामात पर ऐवान वज़ीर आला से डायरेक्टिव जारी होता था और डायरेक्टिव के अजरा पर फौरी अमल दरामद के लिए मुतल्लिका महकमों ने वर्किंग की और फंड हासिल किए, जिसमें ऐवान वज़ीर आला से जारी करदा ज्यादातर डायरेक्टिव गुजरात के थे और हुकूमती अरकान असम्बली की दरख्वास्त पर इनके हलकों में डेवलपमेंट प्रोग्राम के लिए डायरेक्टिव जारी होते रहे। LDA हुकाम की मास्टर प्लान बनाने वाले अफसरान पर नवाजिशें। मास्टर प्लान की तैयारी में शामिल LDA अफसरान को 2-2 तनख्वाहें देने का वर्किंग पेपर गवर्निंग बॉडी से मंजूर कराया जाएगा। उजरत में बनाए गए मास्टर प्लान पर पहले कंसल्टेंट को 51 करोड़ का भारी मुआवजा दिया जा चुका है। LDA मेट्रोपॉलिटन प्लानिंग विंग के 5 अफसरान को 2 बुनियादी तनख्वाह देने की तजवीज़ है। चीफ मेट्रोपॉलिटन प्लानर नदीम अख्तर जैदी, डिप्टी डायरेक्टर फैसल कुरैशी शामिल हैं। डिप्टी डायरेक्टर मोहम्मद उस्मान ताहिर, असिस्टेंट डायरेक्टर मोहम्मद अफजल और मोहम्मद नदीम भी अफसरान में शामिल हैं। अफसरान को दिन रात काम करने का जवाब बनाकर 2 तनख्वाहें बतौर इनाम दी जा रही हैं। अफसरान को बतौर एजाज ये तनख्वाहें देने का एजेंडा तैयार कर लिया गया है। LDA अफसरान का केस वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत अथॉरिटी मीटिंग में रखा जाएगा। शाहदारा फ्लाईओवर मल्टीग्रेड सेपरेशन प्रोजेक्ट में अहम पेशरफ्त। LDA ने दूसरी मरतबा कॉल किया टेंडर अवार्ड कर दिया। में 2 कंपनियों मैक्सेंस और SKB ने हिस्सा लिया था। चीफ इंजीनियर टू LDA मजहर हुसैन खान ने टेंडर प्रोसेस मुकम्मल कराया। 4.4% जायद बिड देकर मैक्सेंस को ठेका मिल गया। 8 अरब से जायद मंसूबे के लिए इससे कबल दिसंबर में भी पेशकश तलब की गई थी। मुल्की हालात और सियासी सूरत-ए-हाल के पेश नज़र दिसंबर 2022 का टेंडर कामयाब नहीं हुआ था। चीफ इंजीनियर LDA मजहर हुसैन खान ने आमादगी का लेटर जारी कर दिया है। सर्विसेज हस्पताल के एमरजेंसी में अमराज की तशखीस के लिए बुनियादी टेस्ट CBC की सहूलत तातुल से 2-4 मरीज ख्वार इलाज मुतासर।
سروسز اسپتال کی ایمرجنسی میں CBC ٹیسٹ کی بنیادی سہولت بھی تعطل سے دوچار ہو گئی۔ سروسز اسپتال کی ایمرجنسی میں نصب کیمسٹری انالائزر مشین خراب ہونے سے CBC ٹیسٹ بند ہو گئے ہیں۔ ایمرجنسی میں آنے والے مریض بنیادی بلڈ ٹیسٹ کرانے کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہیں اور CBC ٹیسٹ نہ ہونے سے مریضوں کا علاج بھی تعطل کا شکار ہو گیا ہے۔ سروسز اسپتال میں گزشتہ 1.5 ماہ کے دوران کیمسٹری انالائزر مشینیں خراب ہونے سے دوسری مرتبہ CBC ٹیسٹوں کی سہولت بند ہوئی ہے، لیکن اس مسئلے کا دیر پا حل تلاش نہیں کیا جا سکا ہے۔ شہر کے مختلف مارکیٹوں میں تاجر برادری کو مال کی درآمد میں مشکلات کا سامنا۔ ہال روڈ، مال روڈ، عابد الیکٹرانکس مارکیٹ اور دیگر مارکیٹوں کے تاجران کہتے ہیں کہ چائنا، ہانگ کانگ، ملائیشیا سمیت متعدد ملکوں سے مال نہیں پہنچ رہا۔ یہی حالات رہے تو لاکھوں لوگ روزگار سے جائیں گے۔ شہر کی متعدد مارکیٹوں ہال روڈ، مال روڈ، نیلا گنبد، سائیکل مارکیٹ، شاہ عالم اور لبرٹی سمیت متعدد بازاروں کے تاجروں کو درآمدات میں مشکلات کا سامنا ہے۔ صدر لاہور ٹریڈرز رائٹ سردار اظہر سلطان نے کہا کہ اسٹیٹ بینک 10,000 سے چھوٹی LCs بھی نہیں کھول رہا۔ اگر یہی صورتحال رہی تو مارکیٹ میں پڑا مال ختم اور مہنگائی بڑھے گی۔ سردار اظہر سلطان نے کہا کہ چائنا سے بکنگ نہیں کرا رہے کیونکہ حکومت پورٹس پر کنٹینرز ریلیز نہیں کرتی اور مال مارکیٹوں تک نہیں پہنچ رہے۔ انہوں نے کہا کہ مال نہ آنے کی وجہ سے مارکیٹوں اور بازاروں میں غیر یقینی کی فضا ہے۔ حکومت مارکیٹوں اور بازاروں کی تجارتی سرگرمیاں چلانے کے لیے حکمت عملی مرتب کرے تاکہ بے یقینی کی صورتحال ختم ہو سکے۔ لاہور کی عدالتوں میں دن بھر ہونے والی کارروائیوں کا احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لاہور ہائی کورٹ کا رمضان شوگر ملز کو NOC جاری کرنے کا فیصلہ چیلنج۔ پنجاب حکومت نے عدالت حالیہ کے فیصلے پر عمل کرنے کی بجائے اپیل دائر کر دی۔ سیکرٹری ایکسائز نے ایڈوکیٹ جنرل کے ذریعے اپیل دائر کی۔ لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان کی ممنوعہ فنڈنگ میں نااہلی کے خلاف درخواست واپس لینے کی بنیاد پر خارج کر دی۔ عمران خان کو تحریک انصاف کی سربراہی سے ہٹانے کی درخواست بھی غیر مؤثر قرار دے کر نمٹا دی۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ امیر بھٹی کی سربراہی میں 3 رکنی فل بینچ نے درخواستوں کی سماعت کی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بین الاقوامی طریقے کے مطابق کم نہ کرنے کا معاملہ۔ عدالت عالیہ نے وفاقی حکومت اوگرا سمیت دیگر فریقین سے جواب طلب کر لیا۔ جسٹس شاہد کریم نے جوڈیشنل ایکٹیویزم پینل کی متفرق درخواست پر سماعت کی۔ شہری کو اغوا کر کے بٹ کوائن کرپٹو کرنسی میں 63 لاکھ روپے تاوان وصول کرنے کا کیس۔ دو بینک افسروں نے ملزمان کے بینک اکاؤنٹ سے متعلق شہادت قلم بند کرا دی۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے دیگر گواہان کو 19 جنوری کو طلب کر لیا۔ ہسپتال کے لیے خریدا واٹر پمپ خراب دینے اور وارنٹی کے باوجود واپس نہ کرنے کا معاملہ۔ صارف عدالت نے ایکو پلس کمپنی DHA کے مالک کے خلاف 5 لاکھ روپے ہرجانے کا دعویٰ کر دیا گیا۔ عدالت نے GOR کے شاہجہان کی درخواست پر کمپنی مالک کو 13 جنوری کو طلب کر لیا۔ PTI رہنماؤں کی جانب سے برطانوی ہائی کمشنر کرسچن ٹرنر کے اعزاز میں عشائیہ دیا گیا۔ تقریب میں مرکزی سیکرٹری اطلاعات PTI فواد چودھری، سابق گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ، سابق وفاقی وزیر حماد اظہر، سابق وفاقی وزیر شفقت محمود سمیت دیگر بھی شریک ہوئے۔ برطانوی ہائی کمشنر کے اعزاز میں منعقدہ عشائیہ میں مرکزی سیکرٹری اطلاعات PTI فواد چودھری، سابق گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ، سابق وفاقی وزیر حماد اظہر، سابق وفاقی وزیر شفقت محمود، ترجمان وزیر اعلیٰ اور پنجاب حکومت مسرت جمشید چیمہ، اظہر موشوانی، حسان خاور اور دیگر شریک ہوئے۔ برطانوی ہائی کمشنر کرسچن ٹرنر نے زمان پارک میں چیئرمین تحریک انصاف عمران خان سے بھی ملاقات کی تھی۔ واضح رہے برطانوی ہائی کمشنر کرسچن ٹرنر سینئر سفارتی عہدے پر تعیناتی کے بعد جنوری میں وطن واپسی کا امکان ہے۔ برطانوی ہائی کمشنر کرسچن ٹرنر آج کل اہم شخصیات سے الوداعی ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ عمران خان سے وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی ملاقات ہوئی۔ سیاسی صورتحال اور عوام کو ریلیف دینے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں راسخ الہی بھی موجود تھے۔ ملاقات میں عمران خان نے تمام ایشوز پر کھل کر بات کی، خاص طور پر آٹے کی صورتحال کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا۔ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ پنجاب میں آٹے کی سپلائی کو بہتر بنانے کے لیے سرکاری گندم کا کوٹا دگنا کر دیا ہے۔ ملک پر مسلط بے حس ٹولے نے غریب آدمی کی زندگی اجیرن کر دی ہے۔ ہمارا اتحاد پہلے سے زیادہ مضبوط ہے۔ ملاقات میں پنجاب اسمبلی میں اعتماد کے ووٹ کی حکمت عملی اور پنجاب اسمبلی کے اجلاس کے حوالے سے بھی بات چیت کی گئی۔ عمران خان نے اس موقع پر کہا کہ 13 جماعتوں پر مشتمل حکومتی ٹولے نے چند ماہ کے اندر معیشت تباہ کر دی۔ مہنگائی آسمان کو چھو رہی ہے۔ نااہل اور نالائق ٹولہ جنیوا سے بھی خالی ہاتھ واپس لوٹے گا۔ چیئرمین تحریک انصاف نے کہا کہ معیشت نہ سنبھلی تو اس کا نقصان ریاست کو ہوگا۔ اقتدار کی ہوس میں اندھے حکمران مہنگائی کا طوفان لے کر آئے ہیں۔ الیکشن کمشنر پنجاب سعید گل محمد کا کہنا ہے کہ پنجاب حکومت بلدیاتی الیکشن نہیں کروانا چاہتی، اسی لیے مختلف تاخیری حربے استعمال کر رہی ہے۔ حلقہ بندیاں کرنا الیکشن کمیشن کا اختیار ہے۔ کسی سیاسی مصلحت کو نظر انداز کر کے اپریل میں بلدیاتی الیکشن کروانا ادارے کا آئینی اختیار ہے، جس پر وہ ہر صورت عمل درآمد کریں گے۔
صوبائی الیکشن کمشنر سعید گل محمد کا پنجاب حکومت کو تگڑا جواب، کہتے ہیں حکومت نے جو بلدیاتی قانون پاس کیا اس کے تحت حلقہ بندیاں کر دی گئی ہیں، جس کسی کو اعتراض ہے وہ متعلقہ فارم سے رجوع کرے، الیکشن کمیشن کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ عوام الناس کو کہا گیا ہے کہ اگر کسی کو کوئی اعتراض ہے تو وہ متعلقہ ڈیلیمیٹیشن اتھارٹیز کے پاس جا کر 9 جنوری سے لے کر 23 جنوری تک اپنے اعتراضات جمع کرا سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ ہمیں افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ چند سیاسی شخصیات حلقہ بندیوں کے عمل کو لے کر بے بنیاد پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ سعید گل نے کہا کہ وہ کسی بھی سیاسی مصلحت کو نظر انداز کیے بغیر صوبے میں مقررہ وقت پر بلدیاتی الیکشن کروائیں گے، جس کے لیے وہ تیار ہیں۔ کے پی میں ہم نے لوکل گورنمنٹ الیکشن کرا دیے، اسلام آباد میں پائپ لائن میں ہے، سندھ میں کرا دیے ہیں، بلوچستان میں کرا دیے ہیں۔ پنجاب میں یہ ہوا کہ کچھ پولیٹیکل حالات کی وجہ سے بار بار یہ ایکٹ چینج ہوتا رہا، تو ایکٹ ابھی فائنل ایکٹ ہمارے پاس ہے اور انشاءاللہ ہم اپریل میں الیکشن کمیشن کمیٹڈ ہے کہ ہم انتخابات کرائیں گے۔ صوبائی الیکشن کمشنر نے واضح کیا کہ ابتدائی حلقہ بندیاں مکمل کر لی گئی ہیں، جسے بھی اعتراض ہے وہ 30 جنوری تک متعلقہ اتھارٹی میں اعتراض دائر کر سکتا ہے۔ کیمرامین افتخار حسین کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، CT 42 لاہور۔ رہنما پیپلز پارٹی چودھری امجد علی جٹ کی جانب سے ذوالفقار علی بھٹو شہید کی 95ویں سالگرہ کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ وزیر اعظم کے مشیر قمر زمان قائرہ حسن مرتضیٰ نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور سالگرہ کا کیک کاٹا۔ تقریب کا انعقاد ڈرائیونٹ روڈ پر کیا گیا۔ تقریب کی صدارت صدر پیپلز پارٹی لاہور چودھری اسلم گل نے کی۔ سونیا خان، جمیل احمد منج، اشرف خان، عامر، نصیر بٹ، فائزہ ملک، یاسر بارہ، عارف خان، عاطف چودھری، آصف محمود ناگرہ نے شرکت کی۔ ضیاء ناگرہ، چودھری طاہر جٹ، چودھری عباس گجر، چودھری سلیم جاوید، محمد شہزاد، ظفر اقبال، حسیب جٹ، چودھری اکرم کمبو شریک ہوئے۔ اجاز بھٹی، محمد زبیر، محمد طارق، ضیاء ذوالفقار، رانا صفدر دلشاد سمیت جیالوں کی بڑی تعداد بھی موجود تھی۔ حسن مرتضیٰ کا کہنا تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان میں بہت مشکل حالات میں حکومت کی، آنے والا وزیر اعظم بلاول بھٹو زرداری ہوگا۔ قمر زمان قائرہ کا کہنا تھا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو 37 سال کے بعد بھی لوگوں کی امید ہے۔ سرکاری نرخنامے پر اشیاء خورنوش کی فروخت کا خواب شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا۔ بنیادی ضرورت کی 14 اشیاء خورنوش میں سے ایک بھی ریٹ لسٹ کے مطابق فروخت نہیں ہو رہی۔ ضلعی انتظامیہ کے پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کی فوج دد موج محض کاغذی کارروائی پر اکتفا کرنے لگی۔ اشیاء خورنوش کی قیمتوں کا تعین کر کے ضلع انتظامیہ ماہوار 14 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کا نوٹیفیکیشن جاری کرتی ہے۔ ستم ظریفی تو یہ ہے کہ ایک بھی ایسی چیز نہیں جو سرکاری نرخنامے کے مطابق فروخت ہو رہی ہو۔ دکاندار کہتے ہیں تھوک مارکیٹ سے DC ریٹ سے کم اشیاء ملیں تو نوٹیفیکیشن کے مطابق فروخت کر سکتے ہیں۔ دکاندار کہتے ہیں تھوک مارکیٹ سے DC ریٹ سے کم اشیاء ملیں تو ہی نوٹیفیکیشن کے مطابق فروخت کر سکتے ہیں۔ جو گورنمنٹ ریٹ لسٹ نکالتی ہے اتنی ہماری پرچیز نہیں ہوتی، وہ جو سیل ریٹ انہوں نے لگائے ہوتے ہیں، تو یہ مسئلہ ہوتا ہے ہمارے لیے، بہت زیادہ ایشو ہوتا ہے کہ ہم اس پہ جو آمد درآمد بہت مشکل سے کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس کے لیے پھر ہمیں یہ ہوتا ہے کہ ہم جو B کیٹیگری کا مال ہوتا ہے ہمیں وہ لانا پڑتا ہے، جس سے ہمارے کسٹمر جو ہیں وہ پریشان ہوتا ہے کہ آپ کی کوالٹی اچھی نہیں ہے۔ مہنگائی کی چکی میں پسنے والے شہریوں کا کہنا ہے کہ جب کسی سٹور پر جاتے ہیں تو ہر چیز کی قیمت بڑی ہوتی ہے۔ یہ قیمتیں دکاندار اپنی مرضی کی چیزیں بیچتے ہیں۔ ایک دکان پہ جائیں وہ چیز 10 کی ہے، دوسری پہ جائیں وہ 50 کی ہے، تیسری پہ جائیں وہ 100 کی ہے۔ اب آپ یہ بتائیں کہ ایک اسلامی ملک کے اندر جب عوام کو بنیادی چیزیں ہی نہیں فراہم ہوں گی صحیح قیمت کے اوپر تو عوام کہاں سے کھائے گی؟ DC لاہور محمد علی کا کہنا ہے کہ کوشش ہے شہریوں کی بنیادی ضروریات کی 14 اشیاء کی قیمت کنٹرول رہے۔ وائلیشنز کی جیسے ہی ہمارے پرائس کنٹرول میں ڈالرز کی شدید قلت کے باعث ڈائریکٹ امپورٹ مکمل طور پر بند ہو گئی۔ امپورٹرز کی جانب سے منگوایا گیا خام مال اور تیار شدہ فرنیچرز کی کراچی پورٹ سے ریلیز رک گئی۔ امپورٹڈ فرنیچرز کی قیمتوں میں بھی اضافے کے بعد گھریلو اور دفتری فرنیچرز کی قیمتوں میں 75% تک اضافہ ہو گیا۔ صدر پاکستان فرنیچر امپورٹر ایسوسی ایشن ڈاکٹر میاں فریاد کا کہنا تھا کہ کمرشل بینکوں نے امپورٹ کے ڈاکومنٹس وصول کرنے سے صاف انکار کر دیا ہے۔ امپورٹرز کو روزانہ کی بنیاد پر ہزاروں ڈالر ڈیمیج اور ڈیٹینشن قیمت میں شپنگ کمپنی کو ادا کرنے پڑ رہے ہیں۔ پہلے سے موجود سٹاک ختم ہونے کے بعد منڈی میں بہت بڑا خلا پیدا ہو جائے گا۔ وفاقی حکومت سے اپیل ہے کہ وہ کنٹینرز کی ریلیز کے احکامات جاری کرے۔ خام مال ہمارا آ نہیں رہا، را مٹیریل آ نہیں رہا، جس سے ہم نے چیئر بنانی ہے، جس سے ہم نے ٹیبل بنانے ہیں، بیڈ کے
جو پارٹس ہیں، صوفے کے اندر جو پارٹس لگتے ہیں جو یہاں پہ کسٹمائز ہو نہیں سکتے، کیونکہ ہمارا ملک چھوٹا ہے، انڈسٹری چھوٹی ہے، تو ہمیں مجبوراً امپورٹ کرنے پڑتے ہیں۔ اب وہ جب امپورٹ لیسکو نے بجلی چوری اور اوور بلنگ کی روک تھام کے لیے ریکوری بلنگ کو آؤٹ سورس کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز لیسکو حافظ میاں نعمان کہتے ہیں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ سے معاملات کو بہتر بنایا جائے گا۔ چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز لیسکو حافظ میاں نعمان نے ہیڈ کوارٹرز میں پریس کانفرنس کی۔ انہوں نے کہا کہ بورڈ آف ڈائریکٹرز نے لیسکو میں بلنگ اور ریکوری کو آؤٹ سورس کرنے کی منظوری دی ہے، جس کی بنیاد پر ہائی لائن لاسز اور ٹرپنگ کی روک تھام کے لیے پرائیویٹ کمپنیوں کو سسٹم دیا جائے گا۔ پرائیویٹ سیکٹر کی مدد سے سولر پاور پلانٹس لگائے جائیں گے۔ کمپنیوں کو آفر دی جا رہی ہے تاکہ سستی بجلی کی پیداوار کی جا سکے۔ تو اس حوالے سے جو سولر پلانٹ ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر لگائے گا، اور ان کا ایک لیسکو کے ساتھ اور حکومت پاکستان منسٹری آف انرجی کے ساتھ جو ایک ایگریمنٹ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ وہ وجود میں آئے گا۔ اس کا جو رزلٹ نکلے گا وہ یہ ہوگا کہ الٹیمیٹلی جو آپ کے جو پاور پلانٹس ہیں آپ ان سے کنورٹ ہو کر آپ آہستہ آہستہ۔ اسلامی جمعیت طلباء پاکستان کی جانب سے سید مودودی انٹرنیشنل کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس میں ملک بھر کے تعلیمی اداروں سے طلباء نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ایوان اقبال میں منعقدہ 2 روزہ بین الاقوامی کانفرنس کے پہلے روز افتتاحی سیشن کی صدارت نائب امیر جماعت اسلامی پاکستان لیاقت بلوچ نے کی۔ اس موقع پر نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کا کہنا تھا مولانا مودودی 21ویں صدی کے مجدد امت مسلمہ کے لیے قابل ستائش ہیں۔ مولانا سید ابو العلا مودودی رحمت اللہ علیہ کا یہ پیغام اور فکر زندہ ہے اور اللہ کے دین کو غالب ہو کے رہنا۔ بین الاقوامی کانفرنس میں ترک سفیر مصطفیٰ اوزگل اور اخوان دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ معروف ڈھول پلیئر اور گلوکارہ ارشما مریم کی سالگرہ کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس حال جوہر ٹاؤن میں ڈھول پلیئر ارشما مریم کی سالگرہ تقریب میں فیشن ڈیزائنر ٹمی رائے، اداکار و ماڈل زینت بٹ، ڈاکٹر جیزی سمیت گلوکار احمد نواز نے شرکت کی۔ احمد نواز نے تقریب میں پرفارم کیا۔ قوال خالد خان نے قوالیاں پیش